أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دل و دماغ کو حاضر کر کے بیٹھ جائیں اور اپنے حاضری کا ثبوت دیجیے. اب میں دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں. محترم جناب مولانا محمد رحمانی مدنی صاحب کو. آپ کا موضوع خطاب ہے اسلام میں توحید کا تصور. شیخ سے گزارش ہے آپ تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہو العزیز الحکیم. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے اور بہت قیمتی موقع ہے کہ اس سرزمین پر، جس سرزمین پر رجب کا مہینہ شروع ہو چکا اور قرآن و سنت کی روح یعنی توحید کے گلے کو گھونٹنے کے لیے خود مسلمان کمر بستہ نظر آ رہے ہیں، رجب کے مہینے میں جب مختلف مزاروں پر اور مختلف درگاہوں پر مسلمان توحید کی مخالفت کرتے ہوئے اپنے ان اعمال کو اسلام تصور کرتے ہیں جن اعمال کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے ختم کرنے، نیست و نابود کرنے اور دنیا سے مٹانے کے لیے ساری جد و جہد انجام دی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری وصیتوں میں صحابہ اکرام کو ان چیزوں سے ڈرایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی تنفیذ اور شرکیات سے بچانے کے لیے امت اسلامیہ کو جو کچھ اسالیب ہو سکتے تھے ان اسالیب میں ان کے سامنے توحید کی وضاحت فرمائی اور شرکیات سے ان کو دور رہنے کا حکم دیا. بڑی مسرت کا موقع ہے اور بہت قیمتی موقع ہے کہ اس ولولے کے دور میں اور اسی طرح سے اس شور میں، جس شور کے درمیان مسلمان نہ جانے کون کون سے عقائد لے کر کے ہندوستان اور بر صغیر سے اٹھتا ہے اور اسی ہندوستان میں واقع ایک سرزمین پر پہنچ کر کے اولاد کی تمنا کرتا ہے، منتیں مانگتا ہے، غیر اللہ کو مشکل کشا سمجھتا ہے، قبروں کو ایک بالش سے اونچا کر کے اس پر تعمیرات کر کے، ان پر چادریں چڑھا کر کے، ان پر پھول کے نذرانے چڑھا کر کے، ان قبر والوں کو جو مرنے کے بعد یقیناً ہم سے بھی زیادہ کمزور ہیں ان کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھتا ہے. یہ بڑا قیمتی موقع ہے کہ اس موقع سے مسلمانوں کے درمیان ان نقائد کی وضاحت کی جائے، وہ چیزیں بتائی جائیں جو چیزیں قرآن و سنت پر مبنی ہیں اور مسلمانوں نے ان چیزوں کو چھوڑ کر اس کی خلاف ورزی کو اسلام سمجھ لیا ہے. یہ بڑا قیمتی موقع ہے کہ اس موقع سے آپ کے سامنے عقیدہ توحید کی وضاحت کی جائے اور اسلام میں عقیدہ توحید کا تصور کیا ہے اس کی شرح اور تفسیر کر کے آپ سے اپیل کی جائے کہ آپ صرف رب کائنات کی عبادت کریں، اسی کی وحدانیت کا تصور اپنے ذہنوں میں بٹھائیں، اسی کے مطابق چلیں، اس کی ربوبیت کا اقرار کریں، اس کی الوہیت کا اقرار کریں، اس کے اسماء و صفات کا اقرار کریں. اور اللہ رب العالمین نے ہم کو قرآن مجید میں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ اور احادیث صحیحہ میں ہم کو جن چیزوں کو اپنانے کا حکم دیا اور صحابہ کرام نے جن چیزوں کو برت کر کے دکھایا، ان چیزوں کو بروئے کار لانے کا یہ موسم آج بڑا قیمتی موسم ہے. اللہ رب العالمین ہم کو ان چیزوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے
اس کے علاوہ بھی بے شمار آیات، بے شمار احادیث ایسی موجود ہیں جن حدیث اور آیات کو سامنے رکھ کر کے توحید کے مقام کو، توحید کی اہمیت کو، توحید کی فضیلت کو، توحید کی عظمت کو، اور توحید کے جو مطالبات ہیں ان کو سمجھ کر کے مسلمانوں کو توحید کی جانب بلایا جانا چاہیے، شرکیات سے دور کرنے اور دور رکھنے کے انتظامات کیے جانے چاہیے۔ آخر کون سے اسباب ہیں کہ آج کے دور میں مسلمان غیر اللہ کے آگے بھیک مانگتا ہے؟ کون سے اسباب ہیں کہ مسلمان غیر اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے؟ کون سے اسباب ہیں کہ مسلمان غیر اللہ سے منتیں مانگتا ہے؟ کون سے اسباب ہیں جن کی بنا پر، جن کی بنیاد پر مسلمان غیر اللہ کو مشکل کشا سمجھتا ہے؟ کیا مسلمانوں کے ذہن و دماغ سے وہ پورا کا پورا اسلوب، وہ پوری کی پوری روح نکل چکی ہے جب نبی آخر الزمانے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے اسی توحید کی تنفیذ کے لیے کوڑوں کی سزا کھا لی، جلتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیے گئے، لیکن توحید سے پیچھے نہیں ہٹے؟ ان لوگوں نے پتھروں سے اپنے آپ کو لہو لہان کرنا گوارا کر لیا، لیکن پیچھے نہیں ہٹے۔ نبی آخر الزمان کو اسی توحید کا نعرہ بلند کرنے کے نتیجے میں طائف میں لہو لہان کیا گیا، صحابہ کرام کو حبشہ کی ہجرت کرنی پڑی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی محبوب سرزمین مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر کے مدینہ نبویہ کی جانب ہجرت کرنی پڑی۔ یہ ساری کی ساری داستان آج مسلمانوں کے ذہن و دماغ سے اوجھل ہو چکی ہے، نکل چکی ہے، اس کا احساس مرتا نظر آتا ہے۔ کون سے اسباب ہیں کہ مسلمان آج کے دور میں ان چیزوں کی شہ رگ کاٹنے پر آمادہ ہے جن چیزوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری عمر میں، آخری وصیتوں میں مسلمانوں کے سامنے واضح کیا تھا؟ کون سے اسباب ہیں؟ آپ دیکھیں صحیح بخاری کی اس روایت کو جب اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا تھے، آپ کے اوپر بیماری اور بخار کی شدت تھی، آپ کے اوپر کمزوری کی شدت تھی، آپ بذات خود چل کر کے مسجد نبوی میں لوگوں کی امامت کے لیے جانا کی طاقت نہیں رکھتے تھے۔ یہ عالم تھا کہ صحابہ کرام کندھا دے کر کے آپ کو مسجد نبوی لے جاتے تھے، یہ عالم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی مرض الموت میں اما عائشہ صدیقہ کے سامنے اس محتاجگی کا اعلان کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں کہ آپ مسواک کو چبا نہیں سکتے، بلکہ اما عائشہ نے مسواک کو چبا کر کے آپ کے منہ میں داخل کیا۔ یہ عالم تھا کمزوری کا کہ چلتے تھے تو سہارا لینا ہوتا تھا، کمزوری کا یہ عالم تھا کہ بیٹھتے تھے تو عائشہ صدیقہ کی پیٹھ کو سہارا بناتے تھے، یہ عالم تھا بخار کی شدت کا کہ جرف کے مقام تک لشکر اسامہ نکل چکا تھا، لیکن پورے کے پورے لشکر کو اور اس کے اہم کمانڈروں کو، اہم ذمہ داران کو جرف کے مقام سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی خبر سن کر کے واپس آنا پڑا آپ کی عیادت کے لیے، حالات کو قابو میں رکھنے کے لیے۔ یہ عالم تھا کہ صحابہ کرام بے چین تھے، یہ عالم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تلوار اپنی میان سے باہر کر لی اور فرمایا کہ اگر کوئی انسان یہ کہے گا کہ میرے نبی آخر الزمان کی وفات ہو گئی ہے تو میں اس کی گردن اس کے دھڑ سے الگ کر دوں گا۔ یہ نازک حالات تھے، اتنے نازک حالات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات سے پہلے جو وصیت فرماتے ہیں وہ وصیت سن لیں۔ اس وصیت کا آج مسلمان گلا گھونٹتا ہے، اس کی شہرت کو کاٹتا ہے، نیست و نابود کرنے کی کوشش کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ اما عائشہ فرماتی ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا تھے، ایک مرتبہ بے چینی کے عالم میں اپنے مبارک چہرے پر اپنی مبارک چادر کو اوڑھتے تھے، ایک مرتبہ ہٹا دیتے تھے۔ اسی بے چینی کے عالم میں، اسی کیفیت میں
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی پسینے سے شرابور، کبھی دم گھٹتا تھا، کبھی چادر ہٹاتے تھے، کبھی چادر اوڑھتے تھے۔ اسی عالم میں، اسی کمزوری میں، جب آپ کے پاس بیٹھنے کی طاقت نہیں تھی، اٹھنے کی طاقت نہیں تھی، چلنے کی طاقت نہیں تھی، گفتگو کرنے کی طاقت نہیں تھی، آپ کسی کے ساتھ بیٹھ کر کے ہنسی مذاق نہیں کر سکتے تھے، کسی سے کھل کر کے گفتگو نہیں کر سکتے تھے، اسی کیفیت میں، اسی بے چینی کے عالم میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت اسلامیہ کے سامنے، صحابہ کرام کے سامنے جو کلمات ادا کیے اپنی زبان مبارک سے، وہ کلمات تھے: لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ رب العالمین کی لعنت ہو نصرانیوں پر، جن لوگوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، مسجد بنا لیا، یا قبروں میں پہنچ کر کے مسجدیں تعمیر کر لی، ایسے لوگوں پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام ایام میں نہیں بلکہ خاص ایام میں، اور سکونت کے حالت میں نہیں بلکہ بے چینی کے عالم میں یہ وصیت فرمائی کہ تم لوگ سن لو کہ تم لوگ ایسا نہ کرنا۔ یہودی جو دین کے باغی ہیں، یہودی جو رب کائنات کے باغی ہیں، نصرانی جنہوں نے اپنے کتابوں میں تحریف کی، اپنے انبیاء کو زد و کوب کیا، جن لوگوں نے اپنے انبیاء اور علماء کرام کو قتل کیا، جن لوگوں نے رب کائنات کے آگے اس انداز کی چیزیں پیش کی جس کی وجہ سے وہ بظاہم خود یہ سمجھتے تھے کہ ہم رب کائنات کو بے وقوف بنا رہے ہیں، انہوں نے رب کائنات کے دین سے بغاوت کی، اپنی کتاب سے بغاوت کی، اپنے انبیاء سے بغاوت کی، دین اسلام کو اور اپنے مذاہب کو تبدیل کر کے رکھ دیا۔ ایسے عالم میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ وصیت فرمائی کہ سن لو کہ یہود و نصارہ نے جس طرح سے قبر پرستی کر کے اور قرآن و سنت کی مخالفت کر کے، توحید کی شہ رگ کو کاٹ کر کے جس انداز سے ان لوگوں نے تباہی مچائی ہے، اس چیز کو تم نہ اپنانا بلکہ اس سے دوری اختیار کرنا۔ یہاں بنیادی طور سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزوں کی تعلیم دی ہے۔ ایک چیز تو اشارتاً کہی کہ یہود و نصارہ کے طریقے پر نہ چلنا، اور دوسری روایات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت فرما دی ہے کہ سن لو کہ یہود و نصارہ اگر زب اور گوہ کے سوراخ میں بھی داخل ہوں گے تو تم ان کے پیچھے چلو گے، تمہاری ذمہ داری ہے کہ ان کی تہذیب کی مخالفت کرو، ان کے عقائد کی مخالفت کرو، ان کی غلط تہذیب کی مخالفت کرو، ان کے غلط ریت رواج کی مخالفت کرو، تم یہود و نصارہ کے پیروکار نہ بن جانا۔ لیکن آج کے دور میں مسلمانوں کے گھرانے، مسلمانوں کے خاندان، ہماری نئی نسلیں، ہم بذات خود ان یہودیوں کی پیروی میں اور تقلید میں نہ جانے کون کون سی چیزوں کو اختیار کرتے ہیں۔ لباس ان کی پیروکاری کا پہنا جاتا ہے، چہرے مہرے ان کے انداز کے ڈھالے جاتے ہیں، جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں وہ چیزیں یہود و نصارہ سے گزر کر کے آتی ہیں، تجارت کے مسائل میں ان کے ذریعے سے سودی بنیادوں پر قائم کی گئی تنظیمیں اور تجارت کے طریقے اختیار کیے جاتے ہیں، اور ان چیزوں میں مسلمان مبتلا ہو کر کے اپنے ایمان کو، اپنی حلال روزی کو اور ساری کی ساری چیزوں کو تباہ و برباد کرتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہودیت ہے، دعائیں صرف اسی سے کی جانی چاہیے، رکوع اسی کے آگے ہونا چاہیے، مشکل کشا اسی کو سمجھا جانا چاہیے، اولاد اسی سے مانگی جانی چاہیے، عبادت اسی کی جانی چاہیے، طواف اسی کے گھر کا کیا جانا چاہیے، تلاوت اسی کی کتاب کی جانی چاہیے، اور پیروی اسی کے نبی کی جانی چاہیے، عظمت اسی کے صحابہ کرام کی سمجھی جانی چاہیے۔ لیکن آج کے دور میں مسلمان پیروی کرتا ہے تو ائمہ کرام کی کرتا ہے، آج کے دور میں مسلمان تقلید کرتا ہے تو فقہاء کرام کی تقلید کرتا ہے، آج کے دور میں مسلمان توحید کے نام پر شرکیات اور بدعات کو اپنا کر کے نہ جانے کون کون سی چیزوں کو اختیار کرتا ہے۔ ان ساری کی ساری چیزوں کو ملیامیٹ کرنا یہ اسلام کی روح ہے،
اور ان چیزوں کے مطابق زندگی گزارنا مسلمانوں کا واجبی فریضہ ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس بات کی گواہی دیں جس بات کی گواہی رب کائنات نے خود دی ہے، جس بات کی گواہی انبیاء کرام نے دی ہے، جس بات کی گواہی فرشتوں نے دی ہے، جس بات کی گواہی اہل علم نے دی ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، اس کی وحدانیت میں، اس کی ربوبیت میں، اس کی الوہیت میں، اس کے اسماء و صفات میں اس کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا ہے۔ وحدانیت کا اور توحید کا مفہوم یہی ہے کہ مسلمان اس بات کا اقرار کرے کہ رب کائنات رب ہونے میں یکتا اور منفرد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، شفا یابی دینے والا صرف رب کائنات ہے۔ تعویذ گنڈوں کے ذریعے سے انسان کو شفا یابی نہیں مل سکتی ہے۔ رب کائنات بارش برسانے والا، قحط سالی نازل کرنے والا، انسانوں کو راہ نجات دینے والا، دنیا کے اندر خوشحالی لانے والا، کسی کو زندگی دینے والا، کسی کو موت دینے والا کوئی انسان چلتا ہے تو چلنے کی طاقت رب کائنات دیتا ہے، کوئی انسان سنتا ہے تو رب کائنات کی دی ہوئی توفیق کے ذریعے سے سنتا ہے، کوئی انسان دیکھتا ہے تو اس کی دی ہوئی نگاہیں ہیں، کوئی انسان سونگتا ہے تو رب کائنات کی دی ہوئی ناک ہے۔ یہ ساری کی ساری نعمتیں رب کائنات کی ہیں، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین کو اس کے افعال میں تنہا اور یکتا سمجھا جائے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے، اور اس سلسلے میں کسی انداز کا شرک یا کسی انداز کا رب کائنات کے آگے، رب کائنات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا دینا، اس کو اسلام کبھی بھی گوارا نہیں کرتا۔ آج کے دور میں وحدت الوجود کے عقائد کو آپ دیکھ لیں، وحدت الشہود کے عقائد کو دیکھ لیں، حلول کے عقائد کو دیکھ لیں، جو عقائد دیدی ہندوستان کے اندر پنپے اور آج بھی پنپائے جا رہے ہیں ماتریدیوں کے نام سے، جس انداز سے عقائد کو ترویج دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ سارے کے سارے باطل عقائد ہیں۔ وحدت الوجود کا تصور، وحدت الشہود کا تصور، حلول کا تصور، یہ غیر مسلموں کے عقائد ہیں، ان لوگوں کے عقائد ہیں جن لوگوں نے اسلام کی جڑوں کو کھودا تھا۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک انسان مر جاتا ہے تو دوسرا جنم لیتا ہے، دوسرے انسان میں سرایت کرتا ہے اور اس کے بعد پھر سے اس کو وجود مل جاتا ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینہ میں مصطفیٰ ہو کر، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس انداز کے عقائد آج بھی ہمارے مسلمانوں میں رائج ہیں، یہ توحید کے برخلاف وہ عقائد ہیں جن عقائد کے نتیجے میں انسان اسلام سے باہر نکلتا ہے، انسان اسلام سے خارج ہوتا ہے، انسان کے عقائد کا تیاں پاچا نکلتا ہے۔ توحید کے بارے میں انسان کے ذہن میں جو اہمیت اور جو مقام ہونا چاہیے وہ دھیرے دھیرے نیست و نابود ہوتا ہے، کمزور پڑتا ہے۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ انسان اس بات کا عقیدہ رکھے کہ رب کائنات تمام کے تمام افعال کو انجام دینے والا ہے اور اس کے ساتھ کوئی شریک اس کے افعال میں نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے ہم اس بات کا عقیدہ رکھیں کہ اللہ رب العالمین اپنی عبادت میں تنہا اور یکتا ہے، توحید الوہیت کا اقرار کیا جائے، سجدے صرف رب کائنات کے لیے ہوں، رکوع صرف اسی کے لیے ہو، تلاوت کلام پاک اسی کے گھروں میں کی جائے، قبروں پر تلاوت نہ کی جائے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے روکا ہے۔ اسی طرح سے رکوع اور سجدے اسی کے سامنے کیے جائیں، منتیں اسی سے مانگی جائیں، دعائیں اسی سے کی جائیں، مشکل کشا اسی کو سمجھا جائے، جو کچھ عبادات انجام دی جائیں صرف اور صرف رب کائنات کے لیے، اس میں اتنی بھی گنجائش نہ ہو کہ رب کائنات تک دعائیں پہنچانے کے لیے انسان بزرگوں کا وسیلہ پکڑے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے دعائیں کی جائیں، یہ بھی گنجائش صحابہ کرام کے منہج میں اور قرآن و سنت کے طریقے میں یا قرآن و سنت کی روح میں نہیں پائی جاتی۔ لہذا ان چیزوں سے دور رہنا یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ تو توحید الوہیت کا اقرار کرنا یعنی صرف اور صرف
رب کائنات کی عبادت کی جائے اور اس کے ساتھ کسی کو اس کی عبادات میں شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ آپ پورے کے پورے اسلام کو دیکھ لیں، قرآن مجید کا مطالعہ کر لیں، ارکان اسلام کو چھان ماریں، ارکان ایمان کو چھان ماریں، حدیث جبریل کو دیکھ لیں، دین کی بنیادوں کو دیکھ لیں، کوئی ایک ایسا عمل دکھا دیا جائے جس میں وحدانیت کا اور توحید کا تصور نہ پایا جائے۔ نمازوں کے لیے تکبیرات پکاری جاتی ہیں، اذانیں پکاری جاتی ہیں، رب کائنات کی بڑائی بیان کی جاتی ہے، کوئی دوسرا اس میں شریک نہیں ہوتا۔ اگر نمازیں قائم کی جاتی ہیں تو نمازوں کے اندر تکبیرات، نماز کی دعائیں، نماز کی تلاوت، نماز کے ارکان، نماز کی کیفیت، نماز کا جو طریقہ ہے وہ پورا کا پورا چھان لیا جائے، ساری کی ساری چیزوں میں وحدانیت کا مکمل تصور پایا جاتا ہے۔ آپ حج بیت اللہ کے مسائل کو دیکھ لیں، زکوٰۃ کے مسائل کو دیکھ لیں، روزے کے مسائل کو دیکھ لیں، ایمانیات کے مسائل کو دیکھ لیں، تمام کی تمام چیزوں کی روح جو ہے وہ رب کائنات کی وحدانیت ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم ایک جانب رب کائنات کے لیے مسجدوں کو آباد کریں اور دوسری جانب جا کر کے ہم مزاروں پر منتیں مانگیں، اولاد کے سوالی بنیں، مزاروں پر جا کر کے مزار والوں کے دربار میں پہنچ کر کے وہاں پر اسلام کی مخالفت کریں۔ اور مجھ کو یاد آیا علامہ شیخ الاسلام علامہ ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ، جو جمعیت علماء ہند کے مؤسسین میں سے ہیں، جنہوں نے ندوۃ العلماء کی بنیاد رکھی۔ ندوۃ العلماء میں اور اسی طرح سے دوسری تنظیموں میں جب اختلاف ہوا 1910 کے اندر تو ان بزرگوں نے اس کو حل کیا۔ یہ گئے اجمیر کی درگاہ پر، وہاں کے سجادہ نشین نے پوچھا آپ تو وہابیوں کے مولوی ہیں، آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ تو فرمایا کہ میں آیا ہوں تاکہ تماشائے شرک کر لوں، دیکھوں کہ تم لوگ رب کائنات کے ساتھ کسی کو شریک کیسے ٹھہراتے ہو۔ تو سجادہ نشین نے مسکرا کر کے کہا کہ مولانا آپ تو بڑے بھولے ہیں، بڑے سیدھے ہیں، یہاں شرک کا کون سا تصور پایا جاتا ہے؟ یہاں تو توحید اور وحدانیت ہے۔ یہاں پر معین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ کے ساتھ اللہ رب العالمین کو بھی شریک نہیں کیا جاتا، صرف انہی کے ساتھ سجدے کیے جاتے ہیں، انہی کے لیے رکوع کیے جاتے ہیں، انہی سے منتیں مانگی جاتی ہیں، انہی کے اوپر چادریں چڑھائی جاتی ہیں، یہاں اللہ کو بھی شریک کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ تو یہ تصور جب مسلمانوں میں پیدا ہو جائے تو اسلام تباہ و برباد ہوتا ہے، توحید تباہ و برباد ہوتی ہے۔ اسلام کا بنیادی مقصد، جس مقصد کی تکمیل کے لیے اسلام کو نازل کیا گیا، سارے انبیاء کرام کو نازل کیا گیا، جس کے بارے میں رب کائنات ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر ہر امت میں کوئی نہ کوئی نبی بھیجا تاکہ تم لوگ صرف اور صرف رب کائنات کی عبادت کرو اور طاغوت کی عبادت سے بچو۔ یہ انبیاء کرام کی بعثت کا مقصد ہے۔ سارے کے سارے انبیاء کرام جن کی جو دعوت مشترک تھی، شریعت ان کی الگ تھی، کتابیں الگ تھیں، طریقہ الگ تھا، عبادات الگ تھیں، انداز الگ تھا، کیفیات الگ تھیں، لیکن جس بات میں سارے کے سارے انبیاء کرام مشترک تھے وہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ تھا، وہ اللہ رب العالمین کے معبود حقیقی ہونے کی گواہی تھی جس پر سارے کے سارے انبیاء کرام متفق تھے۔ اور قرآن مجید چیخ چیخ کر اس بات کو بیان کرتا ہے کہ ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وجہ سے بھیجا کہ وہ صرف معبود حقیقی کی جانب دعوت دیں۔ سارے کے سارے انبیاء کرام کو اسی لیے مبعوث کیا گیا تاکہ وہ اس بات کی گواہی دیں کہ رب کائنات کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا یہ حرام ہے، اسلام کا انکار ہے۔ اس آیت کریمہ میں بھی رب کائنات نے یہی ارشاد فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر ہر امت کے اندر ایک نہ ایک نبی ایسا بھیجا ہے۔ یہ انبیاء کرام کے سلسلے کے ختم ہو جانے کے بعد انبیاء کے وارثین میں سے کوئی نہ کوئی عالم دین ایسا بھیجا ہے جو اس بات کا حکم دے
کہ رب کائنات کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے اور تاغوت کی عبادت سے روکے۔ یہی اتنا نہیں ہے، انسانیت کی تخلیق کا مقصد بھی یہی بتایا گیا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اسی طرح سے، علماء کرام نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ ہم لوگ قرآن و سنت کے مطابق توحید کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اور توحید کی تعلیم میں کسی انداز کا سمجھوتا کر لینا، کسی انداز کی لاپرواہی کرنا، کسی انداز کی کوتاہی کرنا، یہ اسلام اور علماء اسلام کو، اسلامی تعلیمات کو اور رب کائنات کو کسی بھی انداز سے برداشت نہیں ہو سکتا ہے۔ تو وہاں پر آپ دیکھیں کہ کس انداز سے معین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ کے سجادہ نشین نے غلط انداز کی تعبیر پیش کر کے پورے دین اسلام کو پلٹ کر کے رکھ دیا۔ تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم توحید کے تقاضوں کے مطابق چلیں، توحید کی تعلیمات کو عام کریں، توحید کے تقاضوں اور توحید تلمے توحید کے جو شرائط ہیں ان چیزوں کو سامنے رکھ کر کے ہم لوگ صحیح انداز کی پیروی کریں اور قرآن و سنت کی تعلیم دیں۔ آپ دیکھیں کہ اللہ کے رب العالمین نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی اسی اہمیت کے پیش نظر یہ فرمایا لَقِّنُوا مَوْتَاكُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، کہ اپنے مرنے والوں کو جن کی روح قبض کی جانے والی ہے ان کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو۔ اللہ رب العالمین نے اسی وجہ سے یہ دستور بنا دیا کہ جب قبر میں انسان دفنایا جائے گا تو اس سے وہاں پر توحید باری تعالی کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اگر سوال کا جواب دیتا ہے تو بہتر ہے، نہیں دیتا ہے تو قبر کے دونوں پارٹوں کو ایک روایت کے مطابق ملا دیا جائے گا، دائیں پسلی بائیں پسلی میں اور بائیں پسلی داہنی پسلی میں گھس جائیں گے، اور اسی طرح سے دو ایسے فرشتے مسلط کر دیے جائیں گے جو ڈراؤنی شکل کے ہوں گے، نہ سنتے ہوں گے نہ دیکھتے ہوں گے، اور وہ قیامت تک اس انسان کے جواب نہ دینے کے نتیجے میں اس کے دونوں کانوں کے بیچ میں لوہے کے ہتھوڑے سے وار کرتے رہیں گے، جس کی چیخ کو ثقلین یعنی انسان اور جناتوں کے علاوہ ساری مخلوقات سنیں گی۔ یہ توحید کے پیش نظر رب کائنات نے نظام بنایا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہے۔ یہی اتنا نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانی او ینصرانی او یمجسانی، اور بعض روایات میں ہے او یشرکانی، کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ چاہے یہودیوں کے گھرانوں میں پیدا ہو، چاہے غیر مسلموں کے گھرانوں میں پیدا ہو، چاہے نصرانیوں کے گھرانوں میں پیدا ہو، چاہے بدعتیوں کے گھروں میں پیدا ہو، چاہے قبر پرستوں کے گھروں میں پیدا ہو، چاہے آتش پرستوں کے گھر میں پیدا ہو، ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ توحید کا مقام ہے کہ رب کائنات نے انسانیت کی تخلیق سے بہت پہلے سارے کے سارے انسانوں سے اس بات کا وعدہ لے لیا تھا کہ الم احد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان، اے بنی آدم اس بات کا عہد و پیمان کر لو، کیا میں نے یہ عہد و پیمان نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی پیروی نہیں کرو گے؟ یہ شیطان چاہتا ہے کہ تمہارا سر ایسے دروں پر جھکا کرے جو در تمہارے جیسے انسانوں کا تھا، ایسے دروں پر جھکا کرے جو در تمہارے جیسے انسانوں اور تمہارے مزعومہ فقیروں اور پیروں کے جانوروں کا تھا۔ یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ حیدرآباد میں بغداد سے شبیہ اور مٹی اٹھا کر کے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی قبر کی ایک شبیہ تیار کر دی جاتی ہے، وہاں بھی منتیں مانگی جاتی ہیں۔ یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ بعض مزاروں کے پیروں کے کتے بھی مر جاتے ہیں تو کتے شاہ کا مزار بنا دیا جاتا ہے۔ یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ لوگ گدھوں کو دفنا کر کے اپنے گدھوں کے وجود کے لیے، اور اگر وہ غائب ہو جاتا ہے تو ان کو واپس لانے کے لیے ان مزاروں پر جا کر کے منتیں مانگتے ہیں۔ انسان اتنا گر جائے، شیطان رجیم کا اتنا بڑا پیروکار ہو جائے
یہ رب کائنات کو برداشت نہیں ہے۔ آج کے دور میں مسلمانوں کا جس انداز سے مسلمانوں کی کیفیت ہے، مسلمان تباہی کی جانب جس انداز سے ڈھکیلا جا رہا ہے، اس کا بنیادی سبب یہی ہے کہ مسلمانوں نے رب کائنات سے لو لگانا چھوڑ دیا، مسلمانوں نے رب کائنات کی توحید کو نظر انداز کر دیا، مسلمانوں نے اپنے نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید اتباع کو نظر انداز کر کے، دوسروں کی تقلید اختیار کر کے دین اسلام کا تیا پاچا نکال دیا اور کایا پلٹ کر کے رکھ دی۔ آج مسلمان اگر قرآن مجید کی جانب رجوع کر کے توحید کو اپنا لے، آج مسلمان اگر سنت رسول کی جانب رجوع کر کے سنت رسول کو اپنا لے، سیرت رسول کو اپنا لے، تو دنیا کی کوئی طاقت ان مسلمانوں کو کسی بھی انداز سے پریشان نہیں کر سکتی ہے اور زیر نہیں کر سکتی، کیونکہ مسلمان 313 تھے، جنگ بدر کا واقعہ ہے، لیکن اہل توحید میں سے تھے، متبعین سنت میں سے تھے، نبی آخر الزمان کے پیروکار تھے۔ وہ کہتا تھا کہ غسل کرو تو غسل کرتے تھے، وہ استنجا اور قضاء حاجت کا جو طریقہ سکھاتا تھا اسی طریقے پر وہ لوگ استنجا تک کیا کرتے تھے، وہ جیسے چلتا تھا ویسے یہ چلتے تھے، وہ جیسے سوتا تھا ویسے یہ سوتے تھے، وہ جیسے بیدار ہوتا تھا ویسے یہ بیدار ہوتے تھے۔ ان کے یہاں تو اتنی زیادہ شدت پائی جاتی تھی اتباع رسول میں کہ قضاء حاجت اور استنجا کے لیے انہی علاقوں کا انتخاب کرتے تھے جن علاقوں میں ان کے نبی آخر الزمانے جا کر کے ان چیزوں کی تکمیل کی ہوتی تھی۔ تو جب تک یہ روح ہمارے اندر پیدا نہیں ہوگی، جب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کے مطابق توحید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو توحید کی دو قسمیں آپ کے سامنے بیان کی گئیں، وقت کم ہے، اذان ہونے کے قریب ہے، اس وجہ سے میں موضوع کو سمیٹنا چاہوں گا۔ تو توحید کی پہلی قسم ہے توحید ربوبیت، یعنی اللہ رب العالمین کو اس کے رب ہونے میں، اس کے افعال میں تنہا اور یکتا سمجھا جائے، کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ توحید الوہیت یعنی تمام کی تمام عبادات رب کائنات کے ساتھ خاص کی جائیں، جو بھی عبادتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سنت سے ثابت ہیں، ان چیزوں کو انجام دینے میں صرف رب کائنات کے آگے جھکا جائے، اسی کی خوشنودی کے لیے ان عبادات کو انجام دیا جائے، یہ توحید الوہیت ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کے جو نام یا جو صفات قرآن و سنت کے اندر بیان کر دیے، ان اسماء و صفات کو من وعن اسی طرح سے تسلیم کر لیا جائے جس طریقے سے صحابہ اکرام نے تسلیم کیا، اس کی نہ کیفیت بیان کی جائے، نہ اس کو مشابہت دی جائے، نہ اس کی مماثلت بیان کی جائے، نہ اس کو کسی سے تشبیہ دی جائے، نہ اس کا انکار کیا جائے، بلکہ رب کائنات نے فرما دیا لیس کمثلہ شیء، اس کے مانند کوئی چیز نہیں ہے، وہو السمیع البصیر، اور وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ ہم بھی سنتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں، لیکن رب کائنات کے طریقے پر اور اس کے شایان شان نہ ہم سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہے توحید اسماء و صفات کا تھوڑا سا خلاصہ۔ اللہ رب العالمین ہم کو توحید کے ان تمام ارکان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں کلمہ توحید کے بارے میں آپ کے سامنے اس کے ساتھ شرائط رکھ کر کے اپنی طویل گفتگو کو سمیٹنا چاہوں گا۔ علماء کرام نے اور محدثین کرام نے قرآن و سنت کی روشنی میں توحید کی جو سات شرطیں بیان کی ہیں، ان شرطوں کو آپ سن لیں تاکہ توحید کے اسلامی تصور کو اپنے ذہن و دماغ میں بیٹھا سکیں۔ یہ توحید جو اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا سب سے بڑا ثبوت ہے، یہ توحید جو قرآن و سنت کے مطابق چلنے کا حکم دیتی ہے، یہ توحید جو انسان کے مسلمان ہونے کی سب سے بڑی علامت ہے۔ اس کے شرائط میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ انسان اس کے معنی کو نفی اور اثبات کے لحاظ سے سمجھے
قرآن و سنت کی روشنی میں سمجھے، ایک بار اس بات کا انکار کرے کہ دنیا میں کوئی معبود حقیقی نہیں ہے، اور دوسری بار اس بات کا اثبات کرے کہ اگر کوئی معبود حقیقی ہے تو وہ رب کائنات ہے، اللہ رب العالمین ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح سے جس کے اوپر جو علم انسان نے رکھا، اس کی جو معلومات حاصل کی، ان تمام کی تمام معلومات پر انسان پختہ یقین رکھے، ایسا یقین جو اس کے شکوک و شبہات کو ختم کر دے۔ اسی طرح سے انسان کی ذمہ داری ہے کہ انسان شرک کے خلاف اپنے دل و دماغ میں اخلاص پیدا کرے، اور توحید کے اخلاص کے ذریعے سے اپنے آپ کو سچا مسلمان بنائے۔ مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ جھوٹ کا انکار کر کے سچائی کا اقرار کرے، اور سچائی کی جتنی بھی دلیلیں قرآن و سنت میں وارد ہوئی ہیں اس کے مطابق عقیدہ توحید کا اقرار کرے۔ انسانوں کو ذمہ داری ہے کہ اس کلمے سے، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سے سچی محبت رکھے، ایسا نہ ہو کہ ایک جانب وہ محبت کی دعوے داری کرتا ہے کہ میں کلمہ توحید سے محبت کرتا ہوں، اور دوسری جانب وہ جا کر کے لوگوں کو اللہ رب العالمین کا شریک ٹھہرائے، کسی کے مزار پر منتیں مانگے، دعائیں کرے، اولاد کا طلبگار ہو، اولاد کا سوالی ہو، یہ قطعاً اسلام میں اس کی گنجائش نہیں ہے، بلکہ انسان کی ذمہ داری ہے کہ کلمہ توحید سے ایسی محبت رکھے کہ اسلام کے نام پر رب کائنات اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور صحابہ کرام کے علاوہ کسی کو برداشت نہ کر سکے۔ اس کلمے کی محبت کا یہ بھی تقاضا ہے، اسی طرح سے کلمے کی محبت کا یہ بھی تقاضا ہے، اس کے شرائط میں سے ایک یہ بھی شرط ہے کہ انسان کامل اطاعت کے ساتھ اس سے متعلق واجبی امور کا اقرار کرے، اور ان چیزوں کا اقرار کر کے اس کے مطابق زندگی گزارے۔ اسی طرح سے اس کی آخری شرط یہ ہے کہ انسان تمام کے تمام تردد اور شبہات کو بالائے طاق رکھ کر کے، اور تردد کے منافی جو بھی امور ہیں ان چیزوں کا اقرار کر کے، ان چیزوں کا یعنی کلمہ توحید کا، توحید کے تمام تقاضوں کا اقرار کرے، اس کے مطابق زندگی گزارے، اور دیکھے کہ اسلام نے کس انداز سے وحدانیت کا تصور پیش کیا ہے۔ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا لیس لک من الامر شیء، جب احد کے میدان میں صحابہ کرام کی تھوڑی سی غفلت کے نتیجے میں مسلمان جیتی ہوئی جنگ کو ہار گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیف یفلح قوم شجوا نبیہم، کہ وہ قوم کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جو اپنے نبی کو زخمی کر دے، تو رب کائنات نے نازل فرمایا لیس لک من الامر شیء، کہ آپ کے اختیار میں کوئی چیز نہیں ہے، آپ اس انداز کی بد دعا کرنے کے حقدار نہیں ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو توحید کے معاملے میں اپنے ساتھ توحید کو خاص کرتے ہوئے آپ کو کھرچ کر کے الگ کر دیا۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اگر آپ بھی اللہ رب العالمین کے ساتھ اس کی ربوبیت میں یا اس کی الوہیت میں یا اس کے اسماء و صفات میں کسی کو شریک ٹھہرائیں گے لیحبطن عملک، تو اللہ رب العالمین آپ کے اعمال کو بھی تباہ و برباد کر دے گا۔ یہ توحید کا مقام ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ارکان اسلام، ارکان ایمان، دین اسلام کے تمام فضائل، تمام محکام و مسائل، تمام محکامات اور تمام دلائل میں توحید کا جو تصور نظر آتا ہے اس تصور کو اپنے دل و دماغ میں بیٹھائیں، قرآن و سنت کے مطابق اس کو لے کر کے چلیں، اور قبر پرستی اور رجب کے مہینے میں اٹھنے والے وہ سارے کے سارے فتنے، جن فتنوں کے نتیجے میں آج بعض مزاروں پر، بعض درگاہوں پر جنت دروازے تک، نام تک بھی بہت ساری چیزیں پائی جاتی ہیں کہ لوگ اس میں داخل ہو جائیں تو ان کے لیے جنت کی ضمانت دی جاتی ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس طرح کے عقائد سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کی روشنی میں ہم کو توبہ کرنی ہوگی،
صرف رب کائنات کو اپنا حاجت روا سمجھنا ہوگا، اپنا مشکل کشا سمجھنا ہوگا، اس کی توحید کے مطابق اپنے دین کو ڈھالنا ہوگا۔ وہ مقصد حقیقی جس مقصد حقیقی کی تکمیل کے لیے انبیاء اکرام کو مبعوث کیا گیا، جس کی تکمیل کے لیے انسانیت کو اور جناتوں کو وجود دیا گیا، اس چیز کی تکمیل کے لیے آج مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ مسلمان قرآن و سنت کے مطابق ان چیزوں میں اپنے آپ کو ڈھالے، توحید کا اقرار کرے، توحید کے نام پر جہاں بھی آنچ آنے لگے ان چیزوں سے دوری اختیار کر کے اپنے آپ کو بچائے۔ وہ دیکھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انداز سے قرآن و سنت کی مخالفت کرنے والوں کو اور توحید کی مخالفت کرنے والوں کو دین اسلام سے باہر کرنے کا حکم دیا ہے۔ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ قبروں کے بارے میں، قبر پرستی کے بارے میں جو عقائد اسلام نے بیان کیے ہیں، ان نقائد کو سامنے رکھ کر کے قبروں پر کوئی چیز لکھنے کے بارے میں، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سنن نسائی اور ترمذی اور ابو داؤد کی روایت ہے، یہ قبروں پر آپ نے لکھنے سے منع کیا، قبروں کو ایک بالس سے زیادہ اونچا کرنے سے منع فرمایا، قبروں پر چادریں ڈالنے سے منع فرمایا، قبروں پر تعمیرات کرنے سے منع فرمایا، قبروں پر تلاوت کرنے سے منع فرمایا، قبروں پر بیٹھنے سے منع فرمایا، قبروں پر چونا گٹ کرنے سے منع فرمایا، قبروں پر اس انداز کی بد اعتقادی کرنے، ذبیحہ پیش کرنے، پھول چڑھانے، قبروں سے تبرک لینے، ان ساری کی ساری چیزوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مختلف احادیث میں منع فرمایا ہے۔ لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان وصیتوں کو سامنے رکھیں۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو وصیت کی کہ تم جا رہے ہو، دیکھو جس علاقے میں ایک بالس سے زیادہ اونچی قبر ملے اس کو پست کر دینا، کسی قبر کو پکا بنایا گیا ہو اس کو منہدم کر دینا، کسی قبر پر تعمیر کی گئی ہو اس تعمیر کو ڈھا دینا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت تھی۔ لیکن آج کے دور میں مسلمان ان وصیتوں کی شہیرک کاٹتا ہے جن وصیتوں کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرض الموت میں اپنی چادر کو ایک بار اوڑھا، ایک بار ہٹایا۔ اسی بے چینی کے عالم میں آپ نے فرمایا، لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، کہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ رب العالمین کی لعنت ہو نصرانیوں پر کہ ان لوگوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسری جگہ پر تاکید کرتے ہیں کہ الا لا تتخذوا قبری عیدا، کہ سن لو میری قبر کو عید اور بھیڑ لگانے کا ذریعہ نہ بنانا، اس پر جمگھٹا نہ کرنا، اس پر میلے ٹھیلے نہ کرنا، اس پر عرس نہ لگانا، میری قبر کو تم لوگ اس انداز سے عرس کا ذریعہ نہ بنانا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تترونی کما اطرت النصارہ ابن مریم، کہ سن لو کہ ابن مریم کو جس طرح سے نصارہ نے مبالغہ کر کے بڑھا دیا اور ان کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، اس طرح سے میرے بارے میں مبالغہ نہ کرنا۔ انما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسولہ، میں اللہ رب العالمین کا ایک بندہ ہوں، لہذا مجھ کو اس کا بندہ اور اس کا رسول سمجھا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، جب حبشہ کے ایک علاقے میں کسی مندر یا گرودوارے میں، کسی مندر یا کنیسہ گھر کے اندر بعض بزرگوں کی تصویریں لگا دی گئیں اور ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے آ کر کے آپ کو بتایا، تو آپ نے فرمایا، اولئک شرار الخلق عند اللہ، یہ اللہ رب العالمین کی نظر میں بدترین مخلوق ہے۔ جو لوگ اللہ رب العالمین تک پہنچنے کے لیے وسیلہ بناتے ہیں اور قبر والوں کو مقدس سمجھ کر کے رب کائنات کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قبروں کے بارے میں سنت رسول کے احکام و مسائل کو سمجھیں۔ قبرستان کی زیارت سے متعلق ہم لوگ قرآن و سنت کی روح کو اپنے دل و دماغ میں بیٹھائیں۔ ہم جب تک جئیں تب تک توحید کے تقاضوں پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، توحید پر ہو۔ ہم لوگ اللہ رب العالمین سے دعاگو ہیں
کہ اے رب کائنات، مسلمانوں میں کیا بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو ان چیزوں کی قباحتوں کو، ان چیزوں کی خرابیوں کو، ان شرکیات کو نہیں سمجھ سکا ہے؟ اللہ رب العالمین ان لوگوں کو عقل و شعور عطا فرما، ان لوگوں کو قرآن و سنت کی جانب رجوع کرنے کی توفیق عطا فرما، مسلمانوں کو توحید کو اپنانے، شرکیات کو چھوڑنے، اتباع رسول کو اپنانے، بدعات کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرما، تاکہ مسلمانوں کا یہ بیڑا جو چل رہا ہے، جس میں دن و رات اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے تا ہے، یہ مسلمان ایک صحیح منہج کو، صحیح شعور کو، صحیح دل و دماغ کو لے کر کے اس دنیا میں ترقی کر سکے، اس کے آگے توحید کے تقاضے ہوں، توحید کی پیروکاری ہو، توحید کی پاس توحید کا پاس و لحاظ ہو، اور اسی کے مطابق یہ زندگی گزارے۔ ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔